बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। सबसे पहले आज की अहम खबरें और चंद अहम सवालात। इमरान खान के साथ नाइंसाफी हुई। चीफ जस्टिस ने अपनी मातहत अदालत की गलती तस्लीम कर ली है। अब इस गलती तस्लीम करने के बाद ये केस कहां पर स्टैंड करता है और ये जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट की सुपर स्लो मोशन कार्रवाई जारी है, इसका नतीजा क्या निकलेगा, इसकी तफसील आज की इस नशिस्त में आपके सामने रखेंगे। और व्यूअर्स, आपको ये भी बताएं कि जी हां, हम गुलाम हैं, ये पैगाम दिया गया है इलेक्शन कमीशन को। और कौन कौन इमरान खान की हुकूमत को गिराने में शामिल था। अब पाकिस्तान में इंतखाबात को भी अमेरिका किस तरह कंट्रोल कर रहा है, इसकी तफसील भी आपके सामने रखेंगे। और फिर हमारे सदर की हैसियत क्या है अमेरिकी सफ़ीर के मुकाबले में, यह भी आपको बताएंगे। लेकिन सबसे पहले व्यूअर्स, इस्लामाबाद हाई कोर्ट पर पूरी कौम की नजरें लगी हुई थी और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान भी इंतजार कर रही थी कि कोई फैसला आए तो उसके बाद जो अपील दायर की गई है इस पर बाकायदा कोई फैसले को नजरसानी के तौर पर लिया जाए, देखा जाए, परखा जाए कि क्या कानून के तकाजे पूरे किए गए या नहीं किए गए। आज की इस नशिस्त में 3 नकात आपके सामने रखूंगा जिसने इस पूरे केस का जो रुख है वो मोड़ कर रख दिया है और मुकम्मल तौर पर हुमायूं दिलावर को एक्सपोज कर दिया और इस्लामाबाद हाई कोर्ट भी खुद एक्सपोज हो गई है। लतीफ़ खोसा साहब ने अदालत के सामने पेश होकर यह बताया कि सुप्रीम कोर्ट के सामने ये मामला रखा गया है और अदालत के जो जज थे यानी चीफ जस्टिस साहब थे आमिर फारूक साहब, उन्होंने कहा कि जनाब मुझे सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान का जो है वो हुक्मनामा मिल गया है। और फिर उन्होंने ये भी कहा, और ये एक इंतहाई अहम जुमला है जिससे आपको मालूम पड़ जाएगा कि इन लोगों ने किस तरह इस केस को खराब किया और इमरान खान को जानबूझकर किसी के कहने पर अदालत के फैसले के जरिए हवालात में जो है वो बंद किया, जेल भेजा, ताकि इमरान खान और उनके बयानी को हमेशा के लिए खत्म किया जा सके, बलडोज किया जा सके। आमिर फारूक साहब ये कहते हैं कि खोसा साहब, मातहत अदलिया से गलती हुई है लेकिन उनको इत्मीनान देने की जरूरत है। यानी गजब खुदा का एक ऐसा लीडर जो पाकिस्तान की अवाम की नुमाइंदगी करता है, पाकिस्तान की अवाम ने अपने मुस्तकबिल को उसके हाथ में दे दिया, वो जिधर चलता है पाकिस्तान की अवाम उसके पीछे चलने को तैयार है, उसे खत लिखकर उसके साथ मोहब्बत का इजहार कर रही है। आप ये कहते हैं कि गलती हो गई और इत्मीनान हमें देना चाहिए, आपको फिलफौर अपने ओहदे से मुस्ताफी हो जाना चाहिए, इस केस से अपने आप को अलग करना चाहिए। क्योंकि पाकिस्तान के ये दोनों जज साहिबान, उन्होंने जिस बुरी तरह इस केस को खराब किया और फिर यह कहना कि हमें अपनी गलती का एहसास है, इमरान खान के साथ नाइंसाफी हुई, लेकिन अदलिया गलत है, अदलिया गलत है और अदलिया के गलत होने से ही पूरा निज़ाम गलत होता है। व्यूअर्स, पहला हिस्सा आपके सामने रखते हैं जिससे ये केस जो है अब एक नई रुख जो है उसने इख्तियार कर लिया है। पहला सवाल कि इस केस की बुनियाद मुकम्मल तौर पर गलत है। खोसा साहब अदालत में पेश हुए और उन्होंने इलेक्शन कमीशन, चीफ इलेक्शन कमीशन और 4 मेंबरान पर मुश्तमिल जो इलेक्शन कमीशन है इसके होने के हवाले से दलाइल दी। आपको याद रखना चाहिए चीफ इलेक्शन कमिश्नर या इलेक्शन कमिश्नर जो है वो सिर्फ चीफ इलेक्शन कमिश्नर का नाम नहीं है, बल्कि उनके मेंबरान को भी इसमें शामिल करना जरूरी है। रिकॉर्ड में इलेक्शन कमीशन के कंप्लेंट दायर करने का कोई इजाजतनामा मौजूद नहीं है। इलेक्शन कमीशन की तरफ से कंप्लेंट आती लेकिन रिकॉर्ड में ये चीज मौजूद नहीं है। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इमरान खान के वकील से इस्तफसार किया कि आप कह रहे हैं कि इलेक्शन कमीशन का कंप्लेंट दायर करने का इजाजतनामा कानून के मुताबिक नहीं है। आपको याद होगा, आपको समझाने के लिए बता दूं, जिसमें कहा गया कि इमरान खान के खिलाफ जो है वो फौजदारी जो कार्रवाई है उसका आगाज किया जाए। यानी इसकी कानून में कोई, यानी कानूननामे के मुताबिक इसकी इजाज़त और कंप्लेंट का जो पहलू है वो हमें नज़र नहीं आता। यही अदालत के सामने रखा गया। इलेक्शन कमीशन का ये मैंडेट नहीं था लेकिन ये उनसे कंप्लेंट वाला जो पार्ट है वो प्ले करवाया गया, जिस पर लतीफ़ खोसा साहब ने कहा कि जी बिल्कुल वो इजाज़तनामा दुरुस्त नहीं है। लतीफ़ खोसा साहब का मौक़िफ़ था कि सबसे पहले अदालती दायरा इख्तियार का तयन होना ज़रूरी है कि ये किस अदालत का दायरा इख्तियार था। ट्रायल कोर्ट में सबसे पहले याद रखिएगा व्यूअर्स, अदालती दायरा इख्तियार का तयन जब तक नहीं होगा केस आगे नहीं बढ़ सकता था। लेकिन यहां पर क्या हुआ, इलेक्शन कमीशन के पास कानून के मुताबिक शिकायत दायर करने का इख्तियार है। इलेक्शन कमीशन का सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन नहीं है, आपको याद रखना होगा।
वो ऐसी कोई शिकायत दायर करने की इजाजत नहीं दे सकता जैसा कि इस मामले में हुआ। इलेक्शन कमीशन की तारीफ में चीफ और मेंबरान कमीशन में शामिल हैं। शिकायत ट्रायल कोर्ट के लिए बराह रास्त सेशन जज के पास नहीं जा सकती। यहां पर क्या हुआ कि डायरेक्ट जो है वो सेशन कोर्ट के पास चलेगी। कानून में ये लिखा हुआ है कि कंप्लेंट पहले मजिस्ट्रेट के पास जाएगी, लेकिन यहां पर ऐसा नहीं किया गया। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अहकामात को मुकम्मल तौर पर नजरअंदाज किया गया। यह सवाल भी उठाया गया क्योंकि आपको याद रखना चाहिए ट्रायल कोर्ट को 8 सवालात पर दोबारा फैसला करने का इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तरफ से हुक्म दिया गया था, लेकिन उन सवालात को नजरअंदाज किया गया। ट्रायल कोर्ट ने इन सवालात का जवाब दिए बगैर अपने पहले ऑर्डर को ही दुरुस्त करार दिया और जल्दी में, चूंकि हुमायूं दिलावर साहब को लंदन आने की बहुत खुशी चढ़ी हुई थी और यहाँ पर हल में उन्होंने आला तालीम हासिल करके पाकिस्तान का नाम रोशन करना था और उन्हें जल्दी थी कि पहले मैं फैसला सुनाऊं और जल्दी जो है वो लंदन यात्रा पे निकल जाऊं, तो इसलिए उन्होंने जल्दी में ये फैसला सुनाया। 8 सवालात का जवाब नहीं दिया, अपने पहले ऑर्डर को अपहेल्ड रखा और फिर ट्रायल कोर्ट ने हाई कोर्ट के फैसले को भी मुकम्मल तौर पर नज़रअंदाज कर दिया। व्यूअर्स, आज की इस समात के अंदर हक के दिफा का भी जिक्र किया गया, जिस पर खोसा साहब जो हैं इस पूरे केस के हवाले से इस पर रिलाई कर रहे हैं। ट्रायल कोर्ट ने चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और उनके गवाहों को गैर मुतल्लका करार दिया। क्या कभी फौजदारी मुकदमे में ऐसा हुआ है? खोसा साहब ने ये दलील जो है वो अदालत के सामने रखी। और फिर मैं आपको एक बात ये भी बता दूं कि ये सवाल पूछा गया है अमजद परवेज साहब से भी, दूसरे जो जज हैं उनकी तरफ से, कि आपने हक के दिफा अदालत कैसे ख़त्म कर सकती है। जस्टिस आमिर फारूक ने इस्तफसार किया कि हतमी फैसले में क्या ट्रायल कोर्ट ने वजूहात दी कि यह हक के दिफा क्यों ख़त्म किया जा रहा है। इस पर खोसा साहब ने अदालत को बताया कि जनाब किसी किस्म की वजूहात जो है वो पेश नहीं की गई। ट्रायल कोर्ट के जज ने आपके फैसले को मुकम्मल तौर पर नज़रअंदाज किया। जस्टिस तारिक जहांगीरी ने पूछा कि ट्रायल कोर्ट के दिफा के गवाहों को किस बुनियाद पर गैर मुतल्लका कहा गया, जिस पर लतीफ़ खोसा का कहना था कि ट्रायल कोर्ट ने चेयरमैन पीटीआई के गवाहों को गैर मुतल्लका करार दे दिया। ट्रायल कोर्ट ने गवाहों को जांचे बगैर उन्हें उसी रोज़ गैर मुतल्लका करार दिया। और फिर आपको यह भी याद होगा कि ये कहा गया कि आप दोपहर 2 बजे तक यानी 1-1.5 घंटे के अंदर अपने गवाहों को बुला लें और फिर हम जो है केस को आगे बढ़ाएंगे। व्यूअर्स, आपको याद रखना चाहिए कि इस केस में इतने लूप होल्स हैं कि हक दिफा और गवाहों को पेश करना तो एक तरफ है, जो आपके वकील थे ना ख्वाजा हारिस साहब, इमरान खान साहब के, अब उन्हें भी इस केस में दलील देने की, पेश होने की इजाज़त जो है वो नहीं दी गई और बल्कि उन्हें इस हक से महरूम कर दिया गया, उन्हें सुना नहीं गया। क्योंकि आपको याद होगा ख्वाजा हारिस साहब के मुंशी साहब जो थे उन्हें कुछ लोगों ने, नामालूम अफराद ने रोक लिया और फिर जब वो पेश हुए तो कहा गया कि जनाब अब आपकी ज़रूरत नहीं है। और फिर ठीक आधे घंटे बाद हुमायूं दिलावर साहब ने 30 सफ़ात का फैसला जारी किया। 12:30 बजे फैसला आया और 12:35 पर पुलिस चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जो है वो गिरफ्तार करने के लिए पहुंच जाती है। यानी इतनी एफिशिएंट और इतनी पायदार सर्विस जो है वो सिर्फ आपको पाकिस्तान में पुलिस अफसरान की तरफ से इमरान खान के केस में ही नजर आएगी। केस का दूसरा जो मरहला है ना, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। चीफ जस्टिस को मुकम्मल तौर पर इग्नोर किया गया है और लतीफ़ खोसा साहब ने यह भी कहा कि हतमी फैसले में ट्रायल कोर्ट ने वजूहात नहीं दी, ट्रायल जज ने आपको इग्नोर किया। और व्यूअर्स, आपको ये बता दूं कि लतीफ़ खोसा साहब का चीफ जस्टिस जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट थे उनसे गिला भी एक बिल्कुल जायज़ था। उन्होंने कहा कि माज़रत के साथ अगर आप ट्रायल कोर्ट को हतमी फैसला देने से रोक देते ना तो बात आज तक यहाँ जहाँ पर हम खड़े हैं ना पहुँचती। आपने हक के दिफा एक शख्स का ख़त्म कर दिया और दूसरी तरफ जो है 4 गवाह पेश जो किए जाने थे वो पेश नहीं होने दिए और 40 गवाहों का ये मामला नहीं था, सिर्फ 4 गवाहों का मामला था। अब अमजद परवेज साहब है ना, उन्होंने जो दलील दी है वो खैर मैं नहीं दोहराऊंगा क्योंकि इट्स अ वेस्ट ऑफ टाइम। और मैं आपको ये बता दूं कि अमजद परवेज साहब ने 40 मिनट दलाइल दिए हैं और दलाइल में वो इमरान खान के इस केस के हवाले से बात नहीं करते रहे, बल्कि वो लेफ़्ट राइट अपने निकाह की बात करते रहे और फिर दीगर बातें उन्होंने अदालत के सामने रखी। और फिर ये भी इंपॉर्टेंट चीज़ है, चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट सरेंडर कर गए हैं ऐसा लग रहा है और उन्हें ये मालूम था कि जब वो इस केस की अपील का बाकायदा मरहला शुरू होगा तो फिर हमें इन सवालों का जवाब देना पड़ेगा और ऐन मुमकिन है कि इमरान साहब को रिलीज़ करना पड़े और कुछ लोग जो हैं वो रिलीज़ करने के हक़ में नहीं, इसीलिए वो बार बार बीमार हो रहे थे। आज उनके अदालत में आने और फिर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से
انہیں پابند کرنے کے بعد یہ معاملات جو ہیں بہت حد تک جو ہیں وہ واضح ہو گئے ہیں۔ اچھا، اب اس میں ایک جو بات بڑی امپورٹنٹ کہی گئی ہے چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کی طرف سے، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ سزا معطلی کی درخواست پر عدالت میرٹس پر گہرائی میں نہیں جائے گی، اور یہ سزا جو ہے وہ 3 سال کی ہے، اور اسے معطل جو ہے ایک ہی حکم نامے میں کیا جا سکتا ہے، یعنی بغیر نوٹس کیے ہوئے۔ اور دوسری طرف سے جو امجد پرویز صاحب ہیں وہ بار بار یہ کہہ رہے تھے کہ آپ ریاست کو اس حوالے سے باقاعدہ نوٹس کریں، جس پر عدالت نے اپنا جو ذہن ہے اور فیصلہ سنا دیا کہ ایسا نہیں ہوگا، اور کل تک اسے سماعت کو ملتوی کر دیا گیا ہے۔ اب عدالت کی طرف سے یہ بھی کہا گیا کہ یہ سوالات تو آئیں گے کہ ملزم کو حق دفاع کیوں نہیں دیا گیا۔ مجھے تو کوئی اپنے ریٹرنز فائل کرنے کی، چونکہ انہوں نے خود ایک اپنی ایگزامپل پیش کی کہ اگر کوئی مجھے کہے کہ اپنی جو ٹیکس ریٹرنز ہیں وہ فائل کر دے تو میرے لیے یہ اتنا آسان نہیں ہوگا، مجھے کسی نہ کسی کی مدد لینی پڑے گی، اور لہٰذا عمران خان صاحب کو اگر آپ کہیں کہ انہوں نے خود سے یہ کیا تو یہ بھی غلط ہے، انہیں بھی کسی نہ کسی کی مدد جو ہے وہ لینا ہوگی، اس لیے کسی بھی شخص کا حق دفاع جو ہے وہ ختم نہیں کیا جا سکتا۔ اب جو ٹیکس ریٹرنز کے معاملے کے بعد یہ بھی امپورٹنٹ ہے جو عدالت کی طرف سے نقطہ اٹھایا گیا کہ 3 سوالات ہیں، ایک مجسٹریٹ والا، ایک دورانیے کا، اور ایک اتھارٹی سے متعلق ہے۔ ان کا سوال یہ بھی ہے کہ ان کو آخری دن سنا نہیں گیا اور ان کا حق دفاع ختم کر دیا گیا۔ اب اس کے اوپر ویورز باقاعدہ سماعت ہوگی کل، اور اب دیکھنا یہ ہوگا کہ جمعے کی تاریخ کے اندر ہی اندر یہ معاملہ نپٹا دیا جاتا ہے یا پھر سپریم کورٹ آف پاکستان کو مزید انتظار کرنے کے لیے کہا جاتا ہے۔ ویورز کچھ سوال جو بہت ہی امپورٹنٹ ہیں اس سے جڑے ہوئے، اور یہ اس لیے بھی آپ کے سامنے رکھنا ضروری ہے کیونکہ عدالت اس سوال کو ایڈریس نہیں کر رہی، اور سوال یہ ہے کہ یہ مختصر سزا ہے جو بغیر نوٹس بھی معطل ہو جاتی ہے۔ چیف جسٹس صاحب نے یہ ریمارکس دیے ہیں، ایک اور تاریخ پڑ گئی ہے، اور اگر توشہ خانہ کی سزا بغیر نوٹس معطل ہو جاتی ہے، غور سے اس کو سنیے گا اور یاد رکھیے گا کہ اگر کوئی سزا بغیر کسی نوٹس کے معطل ہو سکتی ہے تو پھر عدالت اتنی لمبی تاریخوں پر تاریخیں کیوں دے رہی ہے؟ آپ نوٹس دیں نہ دیں، اور نوٹس دیے بغیر اگر آپ اسے معطل کر سکتے ہیں، پہلے ہاتھ میں اس اپیل کو مانا جائے اور عمران خان کی سزا کو معطل کیا جائے۔ اب دوسری طرف ہو یہ رہا ہے، ایز وی اسپیک، ہم نے کل آپ کے سامنے یہ خبر رکھی تھی کہ خان صاحب کی گرفتاری، پتہ یہ چلا ہے کہ خان صاحب کی گرفتاری جو ہے وہ کاغذوں میں نہیں ڈالی گئی۔ سائفر والے معاملے میں انکوائری چل رہی ہے، اور دوسری طرف 9 مئی کے واقعات میں اجازت لی گئی ہے، لیکن پاکستان تحریک انصاف کے وکلاء نے جو سب سے زبردست کام یہ کیا کہ وہ ہائی کورٹ پہنچ گئے ہیں اور اس حکم نامے کو انہوں نے چیلنج کر دیا ہے جس میں عمران خان کی گرفتاری کے حوالے سے باقاعدہ جو کہا گیا تھا انسداد دہشت گردی عدالت کے جج کی طرف سے، اب اسے بھی چیلنج جو ہے وہ کر دیا گیا ہے۔ ویورز آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ اس پورے سینیریو میں عمر عطا بندیال صاحب کو یہ بھی ڈر ہے کہ بطور چیف جسٹس 15 سپتمبر کو ان کی ریٹائرمنٹ جو ہے وہ ہو رہی ہے، اور پھر توشہ خانہ کیس کے اندر شاید عمران خان صاحب کو جو ہے وہ لٹکا دیا جائے گا، اور اسی لیے بار بار جو ہے وہ ریکارڈ کبھی غائب ہو جاتا ہے، کبھی ریکارڈ لایا نہیں جاتا، اور پھر اسلام آباد ہائی کورٹ جس طرح سے سلو موشن انصاف جو ہے وہ مہیا کرنے میں لگی ہوئی ہے وہ بھی قوم کے سامنے ہے۔ آج ایک دوسری جو بہت ہی امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ تھی، اور غلام قوموں کے ساتھ نا یہی کچھ ہوتا ہے، جب قومیں اپنے حق کے لیے کھڑی نہیں ہوتی نا تو پھر کوئی بھی باہر سے آ کر آپ کو للکارتا ہے، آپ کو آپ کی اوقات جو ہے وہ یاد کراتا ہے۔ ایسٹ انڈیا کمپنی بھی یہی کرتی تھی، وہ بر صغیر میں جتنے بھی مہاراجہ راجہ اور جو بھی حکومتیں تھیں ان کے درباروں میں بیٹھ کر انہی کی حکومتوں کو برا بھلا کہتے، انہی لوگوں پر حکومت کرتے، اور آج امریکہ نے بھی ایسٹ انڈیا کمپنی والا ہی حال ہمارا کیا۔ اسلام آباد میں امریکی سفارت خانے کے ترجمان کی جانب سے جاری بیان میں یہ کہا گیا کہ پاکستان میں تعینات امریکی سفیر ڈونلڈ بلوم نے چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ سے ملاقات کی ہے۔ ڈونلڈ بلوم نے اس بات کا اعادہ کیا کہ پاکستان کے مستقبل کے رہنماؤں کا انتخاب پاکستانی عوام کو کرنا ہے، پاکستانی عوام جس کو بھی منتخب کریں، امریکہ اس کے ساتھ پاک امریکہ تعلقات کو وسیع اور گہرا کرنے کے لیے پرعزم ہے۔ اس ملاقات کے بعد ایک خط سامنے آیا جو چیف الیکشن کمشنر نے صدر عارف علوی صاحب کو لکھا، اور انہوں نے کہا کہ جناب گزشتہ روز چیف الیکشن کمشنر جو آپ کا خط ہمیں موصول ہوا اور اس میں آپ نے جو دعوت دی تھی، اس ملاقات کے تناظر میں یہ جواب جو ہے وہ لکھا گیا، جس میں انہوں نے کہا کہ اپنے خط میں
کہ صدر اس وقت الیکشن کی تاریخ دے سکتے تھے جب وہ خود اسمبلی تحلیل کرتے۔ الیکشن ایکٹ 2017 میں ترمیم سے قبل صدر مشاورت کر کے الیکشن کی تاریخ دے سکتے تھے، تاہم ترمیم کے بعد صدر مملکت کو الیکشن کی تاریخ دینے کا کوئی اختیار نہیں ہے۔ اب الیکشن کمیشن تاریخ دینے میں بااختیار ہے۔ وہ صدر ان کے عہدے کا احترام کرتے ہیں اور مختلف معاملات میں ان سے رہنمائی لیتے رہیں گے۔ اچھا، اب اس میں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آپ کے صدر کی حیثیت نہیں اور آپ نے قانون کی موٹی موٹی کتابیں جو نکال لی، اگر آپ چل کر مل لیتے، ایوان صدر میں چلے جاتے اور پھر وہاں جا کر یہ بات کرتے کہ سر معاملہ جو ہے یہ آئین اور قانون سے متصادم ہے، اب ترمیم ہو چکی، لہٰذا آپ کی جو میں آفیشلی اگر آپ کہیں گے میں جواب لکھوں گا تو یہ مناسب نہیں ہے، اور یہ تاثر یہ جائے گا کہ شاید ہمارے درمیان جو ہے کوئی سر جنگ شروع ہو گئی ہے اور ہم ایک دوسرے کو نیچا دکھانے کے لیے کر رہے ہیں۔ لیکن ویورز، ہمارے ملک میں صدر کی حیثیت کیا ہے کہ آپ خط سے جواب دیتے ہیں۔ امریکی سفیر کی یہ حیثیت ہے کہ وہ بلایا جاتا ہے آپ کے الیکشن کمشنر کو اور وہ چلا جاتا ہے اور ملاقات ہوتی ہے۔ پہلے بات کہ خان صاحب نے جو بات کہی تھی نا کہ لوکل ہینڈلرز ہیں اور عمران خان کو انتخابات سے دور رکھنا اور انتخابات سے پہلے ان کی حکومت کو گرانا، یہ لوگ خود اپنے آپ کو ایکسپوز کر رہے ہیں۔ اب ایک امریکی سفیر کی ہمارے چیف الیکشن کمشنر سے ملنے کی کیا ضرورت تھی اور کیا وہ پیغام دے رہا ہے، اور کیوں اس نے جا کر یہ پیغام دیا کہ ٹھیک ہے؟ مجھے ایسا لگتا ہے کہ امریکہ اپنے جو لوکل ہینڈلرز ہیں ان کے ذریعے ہمارے جہاں پر اداروں پر اثر انداز ہو رہا ہے، وہاں پر بیوروکریسی پر بھی اثر انداز ہو رہا ہے، اور ایسے اداروں پر جن کو انڈیپینڈنٹ اس لیے بنایا گیا کہ وہ اپنی منمانی کر سکیں، کیونکہ چیف الیکشن کمشنر اس وقت اپنی منمانی کر رہا ہے۔ اس نے اپنا آئین اور اپنا قانون بنایا اور اپنے ہاتھوں کو مضبوط کیا شہباز شریف کی گورنمنٹ کے ذریعے۔ شہباز شریف کے یہ بھی ایک عجب اتفاق ہے کہ عمران خان کے کیس میں امجد پرویز جو نواز شریف کا وکیل ہے، ہاؤس آف شریف کا وکیل ہے، وہ چیف الیکشن کمشنر کو اور الیکشن کمیشن آف پاکستان کی جو ہے وہ نمائندگی کر رہا ہے۔ کیا پورے پاکستان میں الیکشن کمشنر کو کوئی اور وکیل نہیں ملا؟ یہ ہے وہ تضاد جو ان کے رویوں سے اور ان کے ان ایکشن سے واضح ہو رہا ہے۔ امریکہ ہمارے گھر میں بیٹھا ہوا ہے۔ امریکہ کو غصہ تھا کہ عمران خان نے جو CIA اور ان کے جتنے بھی جو آپریشنز تھے اس خطے سے ختم کیے اور ایبسولوٹلی ناٹ کا جو نعرہ لگایا، امریکہ آپ سے، پاکستان کی عوام سے اس طرح بدلہ لے رہا ہے کہ وہ ہمارے چیف الیکشن کمشنر سے ملاقات کرتا ہے، اور پھر دونوں طرفہ کے امور پر بات ہوئی ہوگی، پاک امریکہ تعلقات مزید جو ہے مضبوط کیے جائیں گے۔ اس کا چیف الیکشن کمشنر سے کیا تعلق ہے؟ کس طرح چیف الیکشن کمشنر جو ہے ان تعلقات کو مضبوط کر سکتا ہے؟ چیف الیکشن کمشنر کا مینڈیٹ آئین اور قانون کے اندر یہ ہے کہ اس نے انتخابات کروانے ہیں، اس نے امریکہ کی چاپلوسی نہیں کرنی۔ امریکہ کو کیا رپورٹ دی ہوگی کہ یہ پاکستان میں تمام سیاسی جماعتوں سے جی ہماری ملاقات ہو رہی ہے اور خان صاحب کا کیس چل رہا ہے اور ہم نے دیکھیں جی عمران خان کو دیوار کے ساتھ لگا دیا۔ آپ کی ان حرکتوں سے عمران خان کا بیانیہ مزید جو ہے مضبوط ہو رہا ہے۔ لوگ سوچ رہے ہیں کہ ایک شخص جو پاکستان کی بات کرتا تھا وہ پاکستان کے اندر بیٹھا ہے، وہ بھاگا نہیں، اس کی حکومت کو گرایا گیا، وہ بھاگا نہیں، وہ لڑتا رہا، اس کی جان کو خطرے میں ڈالا گیا، اس پر حملے کروائے گئے، وہ بھاگا نہیں، اسے گولیاں ماری گئی، جنہیں جعلی مقابلہ کہا گیا، ایک جعلی حملہ کہا گیا، وہ پھر نہیں بھاگا۔ آپ اس کو نااہل کرتے ہیں، وہ پھر نہیں بھاگتا، وہ پوری قوم جو ہے اسے خط لکھ کر اہل بنا رہی ہے۔ تو کس طرح عمران خان کو راستے سے ہٹایا جائے؟ ماضی میں امریکہ جب نعرہ ہم لگاتے تھے نا کہ امریکہ جو کچھ کروا رہا ہے امریکہ کروا رہا ہے، ارے بھائی یہ صرف پہلے نعرہ ہوتا تھا اور ایک سلینگ عام طور پہ یہ بات کہی جاتی تھی۔ اب امریکہ آپ کے گھر میں بیٹھ کر، ہمارے گھر میں بیٹھ کر ہمیں ڈکٹیٹ کر رہا ہے کہ بھائی ہم نے کرنا کیا ہے۔ ایک جو ملاقات ہوئی ہے، میں اس ملاقات کی ایک تو مذمت کرتا ہوں، چیف الیکشن کمشنر کا یہ مینڈیٹ نہیں ہے۔ ایسے حالات میں جب ایک پوری کی پوری پارٹی جو ہے وہ آپ کو منشی کہتی ہے، آپ کے بارے میں ایک تاثر ہے، ایک نیریٹو ہے، یہ صرف نیریٹو کی حد تک نہیں بلکہ آپ نے آج اس ملاقات کو کر کے ثابت کر دیا کہ ماضی میں جب عمران خان آپ کے بارے میں سٹیٹمنٹس دے رہے تھے، پورے کا پورا PDM کا ٹولہ آپ سے ملتا ہے، اور جب عمران خان نے یہ کہا کہ ان کی حکومت کو گرانے میں امریکہ سے سازش ہوئی، یہاں پر لوکل جو راجہ ریاض جیسے لوگ اور دیگر لوگ تھے ایمبیسیز میں جا کر لوگوں سے ملتے رہے، یہ نعرہ لگایا، اس وقت آپ نے خاموشی اختیار کی۔ ترجمان صاحب نے کہا ہم کسی سے بھی مل سکتے ہیں۔ آج آپ کا امریکی سفیر سے ملنا
یہ اعلان کر رہا ہے کہ عمران خان صاحب اس وقت بھی درست تھے، آج بھی درست ہیں، اور آج اس میٹنگ کا کوئی جواز نہیں تھا. یعنی غضب خدا کا کہ چیف الیکشن کمشنر اگر امریکی سفیر سے ملے گا اور وہ کہے گا کہ ملک میں جمہوریت جو ہونی چاہیے، ارے بھائی الیکشن کرواؤ 90 دن کے اندر اور منشی گیری جو ہے نا بند کر دو، تبھی پاکستان جو ہے اس میں جمہوریت جو ہے وہ آگے بڑھے گی. اسلام آباد لاہور ہائی کورٹ کے اندر ایک درخواست ضرور کی گئی ہے اور وہاں پر باقاعدہ ریمارکس بھی دیے گئے کہ آئین اور قانون کے مطابق انتخابات جو ہیں وہ 90 روز میں ہونے چاہیے. اب دیکھنا یہ ہوگا کہ اگلی جو حکومت ہی ہے جی، اگلی جو سیٹ پہ ہمارے چیف جسٹس صاحب بیٹھیں گے، کیا وہ ان باتوں کا کوئی نوٹس لیں گے؟ کوئی درخواست جاتی ہے کیا اس کو اٹھائیں گے، یا پھر یہ کہیں گے کہ جناب یہ الیکشن کمشنر کے اختیارات میں جو ہے وہ ہم کسی طرح بھی انویڈ نہیں کر سکتے، اور اگر ہم مداخلت کریں گے تو یہ غلط ہوگا، انہیں اپنا کام جو ہے کرنے دیں. تو پھر آپ انسٹیٹیوشنز کو بند کریں، تالا لگائیں اسلام آباد ہائی کورٹ پر، لوکل جوڈیشری پر، سپریم کورٹ آف پاکستان پر، تمام اداروں پر، اور حکومت اور یہ ملک جو ہے وہ کرائے پہ دے دیں. چونکہ اس چیف الیکشن کمشنر سے تو نہیں ہوگا، جو ہمارے صدر سے ملنے کے لیے تیار نہیں ہے، وہ امریکی سفیر کی گود میں بیٹھ کر اور ان کی مرضی کے جو ہے نہ صرف بیانات دیتا ہے بلکہ اپنے طور پر پاکستان اور امریکہ کے تعلقات کو مضبوط کرنے کی ایک بھونڈی حرکت کر رہا ہے. ویورز، یہ شو تھا آج کا ہمارا. اپنے کمنٹس بھیجیے گا، چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. اجازت دیجیے، اللہ نگہبان.